अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं KPN न्यूज़ HD और मैं हूं मदीहा साकिब। रात और दिन अल्लाह ताला के बनाए हुए हैं। बाज़ रातों को बाज़ पर फजीलत बख्शी गई और बाज़ दिनों को बाज़ दिनों पर फजीलत बख्शी। जैसा कि जुमअतुल मुबारक को सैयदुल अय्याम कहा जाता है, इसी तरह लैलतुल कदर को सैयदुल लैल का दर्जा भी हासिल है। कुरान करीम में इस रात को 1000 रातों से बेहतर करार दिया गया। आइए लैलतुल कदर की अहमियत, फजीलत और बरक़ात के बारे में जानते हैं इस्लामिक सॉल्यूशन मूवमेंट के नाज़िम तरबियत सरफराज अहमद से। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप रमज़ानुल मुबारक की खुसूसी नशरियात फ़ज़ाइल अमाल देख रहे हैं KPN न्यूज़ HD पर सरफराज अहमद के साथ। सिलसिलावार प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की गुफ्तगू फ़ज़ाइल लैलतुल क़द्र पर होगी। नाज़रीन, कुरान मजीद में तकरीबन 3 मकामात पर इस रात का जिक्र है। यही रात है जिसे शब बारात यानी छुटकारे वाली रात भी कहा जाता है, और शब कदर यानी तकदीर या फैसले करने वाली रात, और ये लैला मुबारका भी है। कुरान मजीद में सूरह दुखान के अंदर अल्लाह ताला का इरशाद है, हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका इन्ना कुन्ना मुंज़िरीन फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम अम्रम मिन इंदिना इन्ना कुन्ना मुरसिलीन रहमतम मिर रब्बिक इन्नहु हुवस समीउल अलीम। हामीम, इस किताब रोशन की कसम कि हमने इसको मुबारक रात में नाजिल फरमाया। हम तो रास्ता दिखाने वाले हैं। इसी रात में तमाम हिकमत के काम फैसल किए जाते हैं, यानी हमारे यहाँ से हुक्म होकर। बेशक हम ही पैगंबर को भेजते हैं। ये तुम्हारे परवरदिगार की रहमत है, वो तो सुनने वाला और जानने वाला है। नाज़रीन, कुरान मजीद की ये आयत इसकी फजीलत को बयान कर रही है। अल्लाह ताला इस रोशन किताब की कसम खा रहे हैं, हालांकि अल्लाह ताला को कसम खाने की ज़रूरत नहीं होती। अल्लाह ताला जिस चीज़ के ऊपर कसम खाते हैं तो उससे उस चीज़ की अहमियत को बढ़ाना मकसूद होता है। और अल्लाह ताला ने इस रोशन किताब की कसम खाकर ये फरमाया कि हमने इसको मुबारक रात में नाजिल फरमाया, और ये रास्ता दिखाने वाले हैं। हम ही रास्ता दिखाने वाले हैं। और इस रात की फजीलत ये बयान की कि इसी रात में तमाम हिकमत के कामों का फैसला किया जाता है, यानी हमारे यहाँ से हुक्म होता है और सारे के सारे फैसले जो है वो लिख लिए जाते हैं। और बेशक हम ही पैगंबर को भेजने वाले हैं, और ये सब तुम्हारे परवरदिगार की रहमत की वजह से है, और वो सुनने वाला और जानने वाला है। नाज़रीन किराम, कुछ लोग इन आयात करीमा को 15 शाबान पर फिट करने की कोशिश करते हैं। हालांकि वो कौन सा महीना है ये कुरान मजीद खुद बतला रहा है। सूरह बकरा आयत नंबर 185 के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फमन शहिद मिनकुमुश शहर फ़लयसुम वमन कान मरीदन अव अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्र वलितुकमिलुल इद्दत वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून। यानी रोज़ों का ये महीना रमज़ान का महीना है जिसमें कुरान अव्वल नाजिल हुआ, जो लोगों का रहनुमा है
اور جس میں ہدایت کی کھلی نشانیاں ہیں اور جو حق و باطل کو الگ الگ کرنے والا ہے، تو جو کوئی تم میں سے اس مہینے میں موجود ہو چاہیے کہ وہ پورے مہینے کے روزے رکھے، اور جو بیمار ہو یا سفر میں ہو تو دوسرے دنوں میں رکھ کر ان کا شمار پورا کر لے۔ خدا تمہارے حق میں آسانی چاہتا ہے اور سختی نہیں چاہتا، اور یہ آسانی کا حکم اس لیے دیا گیا ہے کہ تم روزوں کا شمار پورا کر لو، اور اس احسان کے بدلے کہ خدا نے تم کو ہدایت بخشی ہے تم اس کو بزرگی سے یاد کرو اور اس کا شکر کرو۔ ناظرین کرام، یہ آیہ مبارکہ اس شب کا تعین کرتی ہے، اور وہ شب رمضان المبارک میں ہے، اور لیلۃ القدر کو جو لوگوں نے 15 شعبان پر فٹ کرنے کی کوشش کی ہے تو قرآن اس کا رد کرتا ہے۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 185 اس پر دلیل ہے کہ یہ جو رات ہے، یہ جو لیلۃ القدر ہے، فیصلے کرنے والی رات ہے، یہ جو شب قدر ہے، یہ دراصل رمضان المبارک کے مہینے میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیہ مبارکہ میں یہ فرمایا کہ یہ جو روزوں کا مہینہ یا رمضان کا مہینہ ہے، اسی کے اندر قرآن اول نازل ہوا ہے۔ اور یہ قرآن کیا ہے، کیوں نازل ہوا ہے؟ یہ لوگوں کی رہنمائی کے لیے نازل کیا گیا ہے، اور اس کے اندر ہدایت موجود ہے، اس کے اندر آیات، کھلی کھلی نشانیاں، واضح نشانیاں موجود ہیں، اور یہ فرقان ہے، یعنی حق اور باطل کو الگ الگ کرنے والی ہے۔ اور پھر فرمایا کہ اس مہینے کے اندر تم میں سے کوئی اگر موجود ہو تو اس کے لیے یہ حکم دیا گیا ہے کہ اس کو اس پورے مہینے کے روزے رکھنے چاہیے، اور جو بیمار ہو یا سفر میں ہو تو اس کے لیے یہ رخصت دی گئی کہ دوسرے دنوں میں اس گنتی کو، جو بیماری کی وجہ سے چھوٹ جائے یا سفر کی وجہ سے جو روزے چھوٹ جائیں، اس کی گنتی کو پورا کر لیا جائے۔ اور ساتھ یہ بھی بتایا اللہ تعالیٰ نے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے حق میں آسانی چاہتا ہے اور سختی نہیں چاہتا، اور یہ آسانی کا حکم اس لیے دیا گیا ہے کہ تم روزوں کا شمار پورا کر لو، اور اس احسان کے بدلے کہ خدا نے تم کو ہدایت بخشی ہے تم اس کو بزرگی سے یاد کرو اور اس کا شکر ادا کرو۔ ناظرین کرام، اس آیہ مبارکہ کے اندر بہت ساری چیزیں بتلائی گئی ہیں، اور جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر بیان کیا ہے وہ لیلۃ القدر ہے، اور اس کے بارے میں یہ بتایا کہ یہ لیلۃ القدر رمضان المبارک میں ہے۔ ناظرین کرام، سورہ قدر ہم میں سے ہر ایک کو یاد ہے، ہم نمازوں میں پڑھتے ہیں، اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِم مِّن كُلِّ أَمْرٍ سَلَامٌ هِيَ حَتَّى مَطْلَعِ الْفَجْرِ۔ ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا، اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر 1000 مہینے سے بہتر ہے۔ اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے لیے، اس کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں۔ یہ رات طلوع صبح تک امن اور سلامتی ہے۔ ناظرین، اس لیلۃ القدر کے بارے میں جو پوری سورہ مبارکہ قرآن مجید میں موجود ہے، اس کے اندر بڑی تفصیل کے ساتھ اس کے بارے میں بتلا دیا گیا ہے کہ یہ کس قدر اہم ہے، اور اس لیلۃ القدر کا مقصد کیا ہے، اور کس طرح سے یہ ہمارے لیے رحمت بنتی ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا گیا ہے، اور پھر
आगे एक सवाल तमाम इंसानियत से पूछा जा रहा है कि तुम्हें क्या मालूम है कि ये शब कदर क्या है। आगे उसका जवाब ये इरशाद फरमाया कि ये जो शब कदर है ये 1000 महीनों से बेहतर है, और उमूमन इसका तर्जमा ये किया जाता है 1000 महीने, जबकि इसको 83 साल कैलकुलेट करके बताया जाता है, बल्कि यूँ कहना चाहिए कि ये हज़ारों माह से बेहतर है। जो इसकी बाज़ उलमा इसकी ये तफसीर भी करते हैं कि 1000 की बजाय हज़ारों के मानों में इसको लेते हैं, यानी इसके अजर को महदूद करने की बजाय बाज़ उलमा इसको बहुत ज़्यादा जो है वो आगे बढ़ाते हैं और इससे ये मुराद लेते हैं। फिर अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि इसी में रूहुल अमीन और फरिश्ते हर काम के इंतज़ाम के लिए उतरते हैं अपने रब के हुक्म के साथ। यानी इसी रात, जैसा कि हमने पिछली आयत में भी देखा कि बतलाया गया कि इसमें कामों का फैसला किया जाता है, इस सूरह मुबारका में भी उसी तरफ इशारा है कि तमाम कामों के इंतज़ाम के लिए अल्लाह ताला फरिश्तों को उतारते हैं, उतरने का हुक्म देते हैं, और ये सुबह तुलू होने तक इस रात के अंदर अमन और सलामती है। नाज़रीन, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा रब अल्लाह तबारक व तआला हर रात आसमान दुनिया की तरफ नज़ूर फरमाता है। इस वक्त जब रात का आखिरी हिस्सा बाकी रह जाता है तो अल्लाह ताला फरमाता है, कौन है जो मुझसे दुआ करता है कि मैं इसकी दुआ को कबूल करूं, कौन है जो मुझसे मांगता है कि मैं इसे दे दूं, और कौन है जो मुझसे बख्शिश तलब करता है कि मैं इसकी बख्शिश कर दूं। सही बुखारी की ये हदीस है, और इस पर गौर करने से मालूम होता है कि वैसे तो हर रात ही लैलतुल कद्र की रात है, कि अल्लाह ताला हर रात ही जो है वो अपने बंदों को पुकारता है, आसमान दुनिया की तरफ अल्लाह ताला नुज़ूल फरमाता है, और फिर अल्लाह ताला अपनी रहमत की वजह से इंसानों को पुकार पुकार कर ये पूछता है कि तुम में से कोई है, कोई दुआ करने वाला है कि मैं उसकी दुआ को कबूल करूं, कोई मुझसे मांगने वाला है कि मैं उसकी हाजतें पूरी करूं, और कोई मुझसे बख्शिश और गुनाहों की माफ़ी तलब करने वाला है कि मैं उसे माफ़ कर दूं। तो ये हर रात होता है, लेकिन लैलतुल कद्र इसकी फजीलत ख़ास तौर पर इस सूरह मुबारका में, सूरह कद्र में बयान कर दी गई कि इसकी फजीलत इससे कहीं बढ़कर है, और इसकी तलाश मुझे और आप सबको बहुत मेहनत के साथ, बहुत यकसुई के साथ हमें इसकी तलाश करनी चाहिए, और इसको पाने के लिए अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स रमज़ान के रोज़े ईमान और एहतसाब के साथ रखे, इसके अगले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, और जो लैलतुल कद्र में ईमान और एहतसाब के साथ नमाज में खड़ा रहे, इसके भी अगले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। और ये हदीस मुबारका से बुखारी के अंदर है, और इसके अंदर भी इस रमज़ान के बारे में बताया गया कि ये ईमान और एहतसाब के साथ जो भी शख्स इसके रोज़े रखेगा तो उसके गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे, और जो ईमान और एहतसाब के साथ इसका क़याम करेगा, यानी नमाज तरावी के अंदर खड़ा होकर उसके अंदर शामिल होकर कुरान मजीद को सुनेगा, तो उसके भी तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ कर देते हैं। और ये कौन से गुनाह हैं? ये वो गुनाह हैं जो सगीरा गुनाह हैं। ये याद रखना चाहिए कि कबीरा गुनाहों को इस अमल की वजह से माफ़ नहीं किया जाएगा, उसके लिए तौबा करना ज़रूरी है। कबीरा गुनाहों को तौबा के बगैर जो है माफ़ नहीं किया जाता अल्लाह ताला के यहाँ। नाज़रीन, अल्लाह ताला से दुआ है
کہ وہ ہمیں صغیرہ اور کبیرہ تمام گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ 5 نمازیں اور جمعہ تک اور رمضان تک کا کفارہ ہو جاتے ہیں ان گناہوں کا جو ان کے بیچ میں ہوں، بشرطے کہ کبیرہ گناہوں سے بچا جائے۔ ناظرین، اس حدیث مبارکہ میں دراصل اسی طرف اشارہ ہے کہ یہ جو رمضان کا قیام اور صیام ہے، اس سے جو گناہ معاف ہوتے ہیں وہ صرف صغیرہ گناہ ہوتے ہیں، اور دلیل کے طور پر یہ حدیث مبارکہ آپ کے سامنے پیش کی گئی ہے کہ جو یہاں اس حدیث مبارکہ میں یہ شرط بتلائی گئی ہے کہ 5 نمازیں جب بندہ پڑھتا ہے تو ایک نماز سے دوسری نماز کے درمیان کے گناہ اور 5 نمازوں کے درمیان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، جمعہ سے لے کر دوسرے جمعہ تک کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، ایک رمضان سے لے کر حتیٰ کہ دوسرے رمضان المبارک تک کے درمیان 1 سال کے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ کون سے گناہ ہیں؟ یہ صغیرہ گناہ ہیں، اس لیے کہ کبیرہ گناہوں سے بچ کر اگر یہ عمل کیا جائے گا تو تب صغیرہ گناہوں کی معافی کا امکان ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے جو اس کی مایوسیت کے اندر داخل ہیں۔ جابر رضی اللہ عنہ سے اس سند سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندے اور شرک یا بندے اور کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز کا چھوڑ دینا ہے۔ یعنی نماز کا چھوڑنا تو ایک ایسی چیز ہے جس کے بارے میں یہ وعید بیان کر دی گئی ہے کہ اگر بندہ یہ چھوڑ دے گا تو گویا وہ مسلمان نہیں رہے گا، وہ کافروں جیسا ہو جائے گا۔ لہٰذا ہمیں یہ کوشش کرنی ہے کہ ہم اس فرق کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے آپ کو مسلمانوں کے اندر، مومنوں کے اندر شامل رکھیں۔ عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شب قدر کو رمضان کے آخری عشرہ کی طاق راتوں میں ڈھونڈو۔ یہ جو لیلۃ القدر ہے اور جس کی اتنی اہمیت اور فضیلت اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتلا دی ہے، تو اس کو ڈھونڈنا کیسے ہے، اس کو تلاش کیسے کرنا ہے، اس کے لیے یہ حدیث ہماری رہنمائی کرتی ہے۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس کو آخری عشرہ کے اندر تلاش کیا جائے۔ جب آخری عشرہ آ جائے تو اپنی کمر کو کس لینا چاہیے اور بالخصوص طاق راتوں کے اندر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے، اور اس کو تلاش کرنے کے لیے، اس کو پانے کے لیے دعاؤں کا اہتمام، ذکر و اذکار کا احترام، ذکر و اذکار کا اہتمام اور تلاوت قرآن مجید کا اہتمام اور غور و تدبر اللہ کی ان آیات پر کرنے کا اہتمام، نوافل پڑھنے کا اہتمام، یہ ساری چیزیں ان راتوں کے اندر اگر ہم کریں گے تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رات کو ہمارے مقدر میں لکھے گا اور اس کا اجر و ثواب ہمارے نصیب میں رہے گا۔ ناظرین، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے سنا، میں نے ان سے پوچھا تھا کہ کیا آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شب قدر کا ذکر سنا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رمضان کے دوسرے عشرے میں اعتکاف کیا تھا۔ ابو سعید رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ پھر 20 کی صبح کو ہم نے اعتکاف ختم کر دیا۔ اسی صبح کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطاب فرمایا کہ مجھے شب قدر دکھائی گئی تھی لیکن پھر بھلا دی گئی ہے، اس لیے اب اسے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو۔ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں کیچڑ پانی میں سجدہ کر رہا ہوں، اور جن لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس سال اعتکاف کیا تھا وہ پھر دوبارہ کریں۔ چنانچہ وہ لوگ مسجد میں دوبارہ آ گئے۔ آسمان میں کہیں بادل کا ایک ٹکڑا بھی نہیں تھا کہ اچانک بادل آیا اور بارش شروع ہو گئی۔ پھر نماز کی تکبیر ہوئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیچڑ میں سجدہ کیا۔ میں نے خود آپ کی ناک
اور پیشانی پر کیچڑ لگا ہوا دیکھا۔ صحیح بخاری کی یہ حدیث یہ بتلا رہی ہے کہ اعتکاف کا جو مخصوص وقت ہے وہ آخری عشرہ ہے، اور آخری عشرے کی طاق راتوں کے اندر اس رات کو، اس لیلۃ القدر کو تلاش کرنا چاہیے اور اس کے لیے کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ ناظرین، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ کہنے اور سننے والوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ دیکھتے رہیے سلسلہ وار پروگرام فضائل اعمال KPN نیوز HD پر سرفراز احمد کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔